اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم، وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل الصبت على الذين اختلفوا فيه، وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بوجوده وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: يمدح تعالى عبده ورسوله خليله إبراهيم عليه السلام إمام الحنفاء ووالد الأنبياء، ويبرئه من المشركين ومن اليهودية والنصرانية، فقال: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. فأما الأمة فهو الإمام الذي يقتدى به، والقانت هو الخاشع المطيع والحنيف والمنحرف قصدا عن الشرك إلى التوحيد. ولهذا قال تعالى: ولم يك من المشركين. اب اللہ تبارک و تعالی ان آیات مبارکہ میں خبر دیتے ہیں اپنے عبد، اپنے رسول، اپنے خلیل سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں، جو موحدین کے امام ہیں، والد الانبیاء اور انبیاء کے والد ہیں، جن کی ذریت میں اللہ نے کئی پیغمبر پیدا فرمائے ہیں، اور اسی طرح وہ جد امجد ہیں سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم من ولد اسماعیل، اور اسماعیل جو ہیں وہ ولد ابراہیم علیہ السلام. تو اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں ان آیات مبارکہ میں بڑا ان کا عظمت شان بیان فرمایا ہے، اور فرمایا: ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین. امت کا معنی جماعت، امت کا معنی ایک قوم، جیسے اللہ فرماتے ہیں: کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ایمان لانے والے ایک امت ہے، اسی طرح امت بنو اسرائیل، اسی طرح قوم عاد، قوم ثمود جتنی گزری ہیں. تو لفظ امت سے مراد قوم، لفظ امت سے مراد جماعت، لفظ امت سے مراد ایک بہت خلق کثیر، جیسے اللہ نے فرمایا: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّتِيَّاتُ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. اللہ نے فرمایا کہ تم میں سے ایک جماعت ایسی ہو جو ہمیشہ خیر کی طرف دعوت دے، جو بھلائی کا حکم کرے اور برائی سے روکتی رہے،
تو امت جو ہے ایک بڑا جامع لفظ ہے, لیکن کبھی کبھی امت کا معنی ہوتا ہے مقتدا. جیسے آپ کہتے ہیں نا جی, یہ انسان جو ہے اپنے ایک ذات میں ہی ایک ادارہ ہے, ایک ذات میں ہی ایک جماعت ہے, یہ ایک اکیلا ہونے میں بھی ایک پوری امت کے قائم مقام ہے. تو اس لیے اللہ نے حضرت ابراہیم کو اتنی بڑی شان دی. اور بات فرماتے ہیں امت کا معنی مقتدا, لوگوں کی جو مقتدا ہو, جس کی لوگ پیروی کریں. اور سیدنا ابراہیم تو اتنے بڑے شان والے ہیں کہ ہر جماعت نے اپنے آپ کو ان کی طرف نسبت کیا ہے. یعنی یہودی کہتے ہیں ہم بھی ملت ابراہیم, اور نصرانی جو ہے وہ کہتے ہیں جی ہم بھی ملت ابراہیم, اور مشرقین مکہ جو ہیں وہ بھی کہتے ہیں ہم بھی ملت ابراہیم. یعنی ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے ایسا شان دیا کہ ہر جماعت باوجود اپنی جہالت کے, باوجود اپنے کفر کے, باوجود اپنے شرک کے, اپنے آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف منسوب کر دیا. حالانکہ ان کی بات یہ غلط ہے, یاد رکھو, کیونکہ ابراہیم علیہ السلام بت شکن ہیں, بت توڑنے والے ہیں, بتوں کو چھوڑنے والے ہیں, اور بتوں کے لیے اپنے والدین سے مناظرہ کرنے والے, بادشاہ وقت سے ٹکرانے والے, اور بتوں کے بارے میں پوری قوم کو للکار کے کہنے والے. اللہ لاقیدن اصنامکم بعد ان تولوا مدبرین, کہنے لگے مجھے خدا کی قسم ہے یہ جو تم نے جھوٹے خدا بنا رکھے ہیں نا, ان کو میں ٹکروں گا, ان کو دیکھوں گا کہ کیا تو یہ خدا ہے تمہارے جن کی تم عبادت کرتے ہو, جو ہل نہیں سکتے, بول نہیں سکتے, چل نہیں سکتے, سن نہیں سکتے, نہ نفع کے مالک نہ نقصان کے مالک, اور تم نے ان کو خدا کا شریک بنا رکھا, تو میں ان کو دیکھوں گا, ان کا انجام دیکھوں. اور دیکھا پھر آپ نے کہ توڑ دیا سب کو. تو اب ابراہیم علیہ السلام بتوں کو توڑنے والے ہیں, لیکن مشرک مکہ کہتے ہم ملت ابراہیم. بھائی ملت ابراہیم کا دعویٰ کیا, دلیل کیا ہے؟ دیکھو جی, یہ کعبہ ابراہیم علیہ السلام نے بنایا, تو ہم اس کعبے کے مجاور ہیں, تو ہم ابراہیم کے طریقے سے ہوں. وہ کہتے ہیں دیکھو جی, اب عقیقہ یا ختنہ یہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے, تو ہم سارے ختنہ کرتے ہیں, عقیقہ کرتے ہیں, تو لہذا ہم ملت ابراہیم سے. اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ جی حج کے جو نسخ ہے, مناسق ہیں, سب ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے سکھلائے, تو یہ دیکھیں ہم بھی اسی طرح باقاعدہ طواف کرتے ہیں, حج کرتے ہیں, منا جاتے ہیں, عرفات جاتے ہیں, احرام باندھتے ہیں, لبیک پڑھتے ہیں, تو لہٰذا ہم تو ملت ابراہیم. جیسے آج کل بھی اللہ معاف کرے کہ ہمارے جاہل حضرات جو ہیں, اللہ انہیں بھی اور ہمیں بھی ہدایت دے, وہ بھی یہی دعویٰ کرتے ہیں جی ہم تو حضور کی امت ہیں, حضور کے غلام ہیں, ہم تو بالکل خالص موحد ہیں. قبروں پہ سجدہ کریں تب بھی موحد ہیں, قبروں پہ منتیں مانیں تب بھی موحد ہیں, نظر نیاز چڑھائیں تب بھی موحد ہیں. اللہ کے سوا غیروں کا حاجت روا, مشکل کشا, قاضی الحاجات, داتا بنائیں تب بھی موحد ہیں. اور اہل سنت والجماعت یہی حال ہر قوم کا ہوگا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں, زبانی کلامی دعوے کام نہیں آتے. ملت ابراہیمی کا معنی یہ ہے کہ تم ابراہیم علیہ السلام کے طریقے پہ چلو. تو ابراہیم علیہ السلام شرک مٹھانے والا, ابراہیم علیہ السلام بتوں کے توڑنے والا, ابراہیم علیہ السلام اللہ کی توحید کے لیے آگ میں جلنے والا, اور تم اللہ کے ساتھ شرک کرو اور پھر کہو کہ ہم ملت ابراہیم سے. اس لیے اللہ نے رد کیا. اللہ نے فرمایا ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. اللہ نے فرمایا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ان کو بتا دیں کہ ابراہیم علیہ السلام کا یہودیت سے بھی کوئی تعلق نہیں, نصرانیت سے بھی کوئی تعلق نہیں, مشرقین سے بھی کوئی تعلق نہیں. میرا ابراہیم تو سب کو چھوڑ کے صرف ایک اللہ کی عبادت کرنے والا. یعنی ابراہیم علیہ السلام اتنے بڑے موحد ہیں کہ وہ زندہ ملائکہ کا وسیلہ لینا بھی نہیں چاہتے. یعنی جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے اس زمانے کے کافروں نے سارے انتظام کر لیے, ایک بہت بڑے علاقے میں آگ جلائی, جو سابقہ کتابوں میں آتا ہے کہ ایک میل یعنی مربع جو تھا وہ آگ کا علاؤ تھا, جس میں ابراہیم علیہ السلام کو ڈالنا چاہتے تھے.
ابراہیم علیہ السلام کو منجنیق بنا کے اوپر بٹھا دیا, کیوں آگ میں ڈالنے کون جائے, آگ کے قریب کون جائے. تو انہوں نے ایک منجنیق بنائی اور اس کو رسے باندھے کہ رسوں کو کھینچ کے, تو یکدم جو رسے کھینچیں گے تو ابراہیم الٹ کے آگ میں چلے جائیں. تو اب ابراہیم علیہ السلام کو جب اس منجنیق میں بٹھایا گیا اور دشمنوں نے اس پہ بھی بس نہیں کی, تم آگ میں جلا رہے ہو بات ختم ہو گئی, لیکن دشمنی تو پھر دشمنی ہے نا. انہوں نے کہا کہ نہیں, ابراہیم علیہ السلام کے کپڑے بھی اتار دیں, یعنی اللہ کے پیغمبر کو اللہ کی توحید کے لیے اولیاء ہونا پڑا. اللہ اکبر, انا للہ و انا الیہ راجعون. تو جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام اس عالم میں پہنچے تو اللہ کے ملائکہ نے درخواست کی کہ یا اللہ, تیرا خلیل ہے اور تیری توحید کے لیے آزمائش میں ہے, اور اگر اب بھی آپ مدد نہیں کریں گے تو کب مدد کریں گے؟ اس لیے لوگ حیران ہو جاتے ہیں کہ دیکھو مسلمانوں کی اللہ مدد نہیں کر رہے, مدد نہیں کر رہے. اللہ کی حکمت ہے, وہ جانتے ہیں. تو اللہ نے حکم دیا کہ اچھا تم میرے ملائکہ ہو جاؤ, میرے ابراہیم کی مدد کرو. اب اگر اللہ فرشتوں کو بھیج دیں اور فرشتے موجود ہیں, زندہ ہیں, کوئی مردے کا وسیلہ بھی نہیں, اگر وہ آگے مدد کرنا چاہیں تو اس میں کون سی شرعاً منع ہے؟ فرشتے آ گئے, انہوں نے کہا حضرت مہربانی کریں, ہمیں حکم دیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہ ہم ملائکہ ہیں, اور کتابوں میں آتا ہے کہ اللہ نے ایک فرشتے کو اتنی طاقت دی ہے کہ اگر ساری دنیا کے انسان اور جن مل کے بھی زور لگائیں تو وہ فرشتہ زیادہ طاقتور ہے. ایک ملک کو اتنی اللہ نے طاقت دی. تو انہوں نے کہا کہ حضرت آپ ہمیں حکم دیں تو ہم یہ پہاڑ جو ہے نا ان دونوں کو یوں ملا دیتے ہیں اور یہ آگ ختم اور یہ کافر بھی ختم اور سب ختم. سیدنا ابراہیم علیہ السلام اس حال میں بیٹھا ہے, کپڑے بھی نہیں ہیں اور یہاں ہے سامنے آگ ہے. فرشتوں کو کہنے لگے لا حاجت لی الیکم, جاؤ اپنا کام کرو, مجھے تم سے کوئی مدد ہی نہیں. اب اپنے عقیدے بھی دیکھو اور اپنے آپ کو ملت ابراہیمی کہلانے والے بھی غور کرو. ہم تو جناب رات دن وظیفہ یہی پڑھتے ہیں, شیخ عبد القادر جیلانی شہن اللہ, یا معین الدین چشتی, مدد کن مدد کن مدد کن. ہم مسلمان ہیں ماشاء اللہ, اور حضور کی امت ہیں, اور رات دن نمازوں میں پڑھتے ہیں ایاک نعبد ویاک نستعین. تمام ملائکہ کو ابراہیم علیہ السلام نے جواب دے دیا اور آخر میں جبریل آئے. کیونکہ جبریل علیہ السلام جو ہیں وہ تمام ملائکہ سے افضل ہیں, تمام ملائکہ کے سردار جو ہیں وہ حضرت جبرائیل. حضرت جبریل علیہ السلام آئے, انہوں نے کہا کہ خلیل اللہ, اگر آپ مجھے حکم دے دیں تو یہ آگ کا علاؤ جو ہے نا, یہ میں آپ کے دشمنوں پہ الٹ دیتا ہوں. آپ آرام سے بیٹھ کے دیکھتے رہیں کہ دشمن کیسے جلتے ہیں. سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ الصلات والتسلیم نے فرمایا کہ لا حاجت لی, مجھے تیری بھی ضرورت ہے. جبریل علیہ السلام حیران ہو گئے, کیا کریں؟ جبریل علیہ السلام نے کہا اچھا حضرت ابراہیم مہربانی کرو, چلو ہم سے بھی آپ کام لینا نہیں چاہتے, ورنہ تو ہم بھی اللہ کے حکم کے بغیر تو کچھ نہیں کر سکتے. تو ایک تو مہربانی کرو, اس مشکل کی گھڑی میں اپنے اللہ سے تو درخواست کرو, آپ تو دعا بھی نہیں مانگ رہے. تو ابراہیم علیہ السلام مسکرائے اور فرمایا جبرائیل, یہ جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کے علم میں ہے یا علم میں نہیں؟ تو جبریل نے کہا حضور, یہ اللہ کے علم میں ہے, اللہ کو تو پتا ہے, جب پتا ہے تو پھر احسان جتلانے کی کیا ضرورت ہے؟ جب وہ جانتے ہیں کہ خلیل میرا جل رہا ہے تو اگر وہ جلانے پہ راضی ہیں, ہم جلنے پہ تیار بیٹھے ہیں, وہ ٹھیک ہے. اگر یہ بھی آزمائش کا حصہ ہے
تو اگر میرے جلیل کا یہی مرضی ہے تو خلیل بالکل راضی ہے، میں تو اس کو بھی درخواست نہیں کرتا. دروازہ تو اس کا کھٹکایا جاتا ہے جس مالک کو پتہ نہ ہو کہ میرے دروازے پہ کون کھڑا ہے. جب وہ جانتے ہیں میری زبان حال بتا رہی ہے تو مانگنے کی کیا ضرورت ہے، ہم بالکل چلنے کے لیے تیار. یہ ہے مقام ابراہیم. تو اب جناب سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو جب کافروں نے اس منجنیق کے ذریعے آگ میں ڈالا تو اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ فوراً حکم الہی جاری ہوا. مفسرین نے لکھا ہے اس حکم کے درمیان میں کوئی فرشتہ بھی واسطہ نہیں، اللہ نے براہ راست حکم دیا. فَقُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ. اللہ نے حکم جاری کر دیا، اللہ نے فرمایا خبردار ٹھنڈی ہو جا، اور زیادہ ٹھنڈی نہ ہونا میرے ابراہیم کو تکلیف ہو، بالکل عین معتدل ہو جا، برد بھی ہو سلامتی بھی ہو، اور صرف ابراہیم کے لیے. مفسرین نے لکھا ہے اگر اللہ فرما دیتے نا کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جا تو کائنات کی پوری آگ ٹھنڈی ہو جاتی، لیکن اللہ نے فرمایا صرف میرے ابراہیم پہ ٹھنڈی ہو جا. بردن و سلامن علی ابراہیم. اور یوں ہی ابراہیم علیہ السلام آگ میں آئے، اللہ کے فرشتے جنت کے لباس لے کے کھڑے، جنت کا لباس پہنایا گیا اور جنت کی نعمتیں اور جنت کے پھل. اس لیے ابراہیم علیہ السلام سے کسی نے پوچھا تھا کہ حضرت خلیل آپ کی ساری زندگی میں سب سے اچھے اور آرام والے دن آپ پہ کب گزرے ہیں؟ فرمایا انعم ایامی، میرے سب سے اچھے دن وہ تھے جب میں آگ میں تھا. فرمانے ہیں وہ لذتیں پھرنی بھی نہیں، وہ جنت کے کھانے پر کہاں ملے، وہ تو پھر وہاں خاص طور پہ بھیجے گئے تھے. اور نمرود جو ہے بادشاہ جس نے جلانے کا حکم دیا، وہ اپنے محل کی چھت پہ کھڑے ہو کے وہ نظارہ دیکھ رہا ہے، خوش ہو رہا ہے کہ آج خلیل جل گیا، آج میرا دشمن جو تھا وہ آگ کی نظر ہو گیا، آج ہمارے خداؤں کی مخالفت کرنے والا خود آگ کی لپیٹ میں آ گیا، چھت پہ کھڑا ہے محل پہ اور بڑا خوش کھڑا ہے اور نظارہ دیکھنا چاہ رہا ہے اس آگ کا، اور تصور کر رہا ہے کہ اتنی بڑی آگ میں ابراہیم تو بالکل کولا ہو گئے ہوں گے، ان کی تو اب لاش بھی نہیں پہچانی جا سکتی. اللہ نے حکم دیا جبرائیل حاضر رب جلیل، فرمایا یہ آگ کے پردے ہٹا دو، اس دشمن کو دیکھنے دو، دیکھے میرا خلیل کیسے بیٹھا ہے. تو آگ کے جب پردے ہٹائے گئے اور نمرود کی نظر پڑی تو کہتے ہیں نعم الرب رب ابراہیم، ابراہیم رب تو تیرا سچا ہے، ہم تو سب جھوٹے ہیں، رب تو تیرا رب ہے نا پھر جو یہاں بھی حفاظت کر سکتا ہے. تو دیکھا کہ ابراہیم تو لباس پہنے بیٹھے ہیں اور جناب وہ فروٹ آگے رکھے ہوئے ہیں، وہ تو مزے میں تھے کھال پی رہے. اسی لیے میرے آقا نے رحمت للعالمین شفیع المذنبین حبیب رب العالمین سید الاولین والآخرین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت والے دن جب لوگ اپنی قبروں سے اٹھیں گے تو سب سے پہلے جنت کا جوڑا جو ہے وہ میرے ابا ابراہیم کو پہنایا جائے گا. تو صحابہ نے سوال کیا قبلک یا رسول اللہ، حضور آپ سے بھی پہلے ان کو پہنائیں گے؟ آپ نے فرمایا ہاں قبلی، مجھ سے بھی پہلے ان کو پہنائیں گے، اللہ اس کو اس کا بدلہ دیں گے کہ میری توحید کے لیے تیرے کپڑے اترے تھے، آج سب سے پہلے تجھے کپڑے پہنا. اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن جب ساری کائنات قبروں سے اٹھے گی اور کچھ بھی نہیں ہوگا، تو کفن وفن تو ختم ہو گئے، جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے تھے وہ باطن وراثن غرلن اسی طرح کھڑے،
تو سب سے پہلا جوڑا جو ہے وہ سیدنا ابراہیم کو پہنایا جائے گا علیہ الصلات والسلام. تو یہ مقام ابراہیم ہے, اور ہم بھی دعویٰ کریں کہ ہم ملت ابراہیم سے ہیں, ہم امت محمد الرسول اللہ ہیں, ہم اللہ کے نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں, ہماری کتاب اللہ کا قرآن ہے, ہمارا مقتدا محمد مصطفیٰ ہے. اور اس کے بعد ہمارے اندر شرک بھی ہو, قبر پرستی بھی ہو, قوالیاں بھی ہوں, عرس بھی ہوں, میلے بھی ہوں, معاصی بھی ہوں, منکرات بھی ہوں, احوا بھی ہوں, احداث بھی ہوں, ابدا بھی ہوں, خدا جانے پھر یہ کیسی امت ہے, ہمیں تو آج تک سمجھ نہیں آ. اللہ تبارک و تعالی ہمارے احوال پہ رحم کریں اور ہر مسلمان کے حال پہ رحم کریں. اس لیے محسن فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنے عبد کو, اپنے خلیل کو, اپنے رسول کو امتن خطاب دیا کہ میرا ابراہیم تو اکیلا امت ہے, اور بعد میں فرمایا کہ امتن کا معنی مقتدا, کہ تو سب کا مقتدا ہے, اور امام تو امام الحنفاء ہے, اور تو ابو الانبیاء ہے, کہ حضرت ابراہیم کے بعد جتنے نبی آئے سب ذریت ابراہیم, تمام کے تمام جو ہیں وہ حضرت ابراہیم کی اولاد سے ہیں. یہ شرف ملا ہے تو ابراہیم علیہ السلام کو. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, اللہ نے فرمایا ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا, تین لفظ ہیں, امتا معنی مقتدا, قانتا قانتا معنی اطاعت کرنے والا, اللہ کے آگے جھکنے والا, قنوت کہتے ہیں اطاعت اور خشوع کو, حنیفن, حنیفن کا معنی کہ جو سب سے المنحرف قصدن من الشرک الى التوحید, کہ جان کی شرک چھوڑ کے توحید اختیار کرنے والا, اور حنیفن کا معنی ہوتا ہے کہ سب سے منہ موڑ کے اللہ کی طرف جوڑنے والا, اس کو کہتے ہیں حنیف. اور اس کے بعد فرمایا وَلِهَٰذَا قَالَ وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ قال سفيان الثوري عن صلبة بن قحيب عن مسلم البتيني عن أبي الأبيدين أنه سأل عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن الأمة القانت فقال الأمة معلم الخير والقانت الخاشع. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا ان ابراہیم کان امتا قانتا, امت کا کیا معنی؟ آپ نے فرمایا کہ امت کا معنی ہے خیر کی تعلیم دینے والے, اور قانت کا معنی خیر پہ چلنے والے, اطاعت کرنے والے. وعن مالک قال قال ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما الامت الذي يعلم الناس دينهم, ان نے فرمایا امت کا معنی وہ ہے کہ وہ جو لوگوں کو دین کی تعلیم دے. تو جتنے لوگ دین حاصل کریں گے تو اسی کے رستے پہ آئیں گے, تو وہ ایک امت ہے. وقال الاعمش عن يحيى بن الجذاب عن ابي الابيدين انه جاء الى عبد الله بن مسعود وقال من نسال اذا لم يسالك فكان ابن مسعود رضي الله عنه ذكره وقال اخبرني عن الامه وقال الذي يعلم الناس الخير. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آئے اور آ کے پوچھا کہ حضرت اگر ہم آپ سے نہیں پوچھیں گے تو پھر کس سے پوچھیں گے, کیونکہ عبداللہ ابن مسعود جو ہیں فقہاء صحابہ میں ہیں, حضور کے صحابہ سارے شان والے, لیکن اللہ نے ان کو دین کا تفقہ نصیب فرمایا تھا, اس لیے صحابہ جب کسی مسئلے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بات فرما دیتے بس صحابہ کہتے اتنا ہی کافی ہے, جو آپ نے کہہ دیا بس یہی تھی. آپ سے پوچھا کہ امتن امت کا کیا معنی؟ فرمایا الذی یعلم الناس الخیر, امت کہتے ہیں جو لوگوں کو بھلائی سکھلائے. وقال الشعبی حدثني فرد بن نوفل الاشعری قال قال ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان معاذ كان امتا قانتا لله حنيفا. حضرت ابن مسعود فرماتے ہیں کہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی امت ہیں. کیا معنی؟ لوگوں کو دین سکھانے والے, اللہ کی اطاعت کرنے والے,
وقلت في نفسي غزا ابو عبد الرحمن وقال انما قال الله ان ابراهيم كان امه وقال تسليم الامه وقال الله اعلم قال الامه الذي يعلم الخير والقانت والمطيع لله ورسوله وكذلك قال معاذ حضرت عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ حضرت معاذ جو ہیں وہ بھی امت بھی ہیں قانت بھی ہیں. تو صحابی کہتے ہیں میں نے کہا حضرت سے غلطی ہو گئی, قرآن نے جو کہا ہے تو ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہا ہے, حضرت معاذ بن جبل کے بارے میں تو نہیں کہا. قرآن نے کہا ان ابراہیم کان امتا قانتا. حضرت عبداللہ بن مسعود نے سن لیا, آپ نے فرمایا هل تعلم, تم جانتے ہو کہ امت کا کیا معنی ہے؟ میں نے کہا نہیں. آپ نے فرمایا امت کا معنی معلم الخیر, جو آدمی بھلائی کی تعلیم دینے والا, اور قانت کا معنی اللہ کی اطاعت کرنے والا. تو حضرت معاذ بھی تو بھلائی کی تعلیم دینے والے اور اس کے بعد اللہ کے آگے خشوع و خضوع کرنے والے ہیں. تو یہ لقب تو اللہ نے ابراہیم کو دیا ہے, لیکن جو ان کے نقش قدم میں چلے گا, بھلائی کا حکم کرے گا اور خود بھی اللہ کے آگے جھکے گا تو گویا وہ بھی اس صفت میں آ جائے گا اللہ کی راہ میں. اس لیے حضور پاک نے فرمایا کہ معراج والی رات مجھے دکھایا گیا کہ ساتویں آسمان پہ جو بیت المعمور اللہ کا کعبہ ہے اس پہ حضرت ابراہیم پشت لگا کے بیٹھے ہیں اور بچوں کو پڑھا رہے ہیں. تو علماء نے لکھا ہے کہ چونکہ اس کعبے کا بانی بھی ابراہیم ہے تو اللہ نے وہاں بھی کعبے کے ساتھ بٹھایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کے ساتھ بیٹھو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی صفت بھی بیان فرمائی. وقت و من غیر مجن و سود نخذی ان جریح نو قال مجاہد امتن ای امتن بہدہو, یعنی وہ اکیلا ایک جماعت ہے. والقانتو قانت من مطیع وقال مجاہد ایسا قال امتن ای مؤمنن بہدہو والناس كلهم إذاك كفار. اور بعد میں فرمایا کہ میرے اللہ نے فرمایا ان ابراہیم کان امتا, کیا معنی کہ اس زمانے میں صرف مسلمان بھی تو ابراہیم اکیلا تھا اور تو کوئی مسلمان ہی نہیں تھا, تو گویا امت بھی خود تھے اور نبی بھی خود تھے, اور تو کوئی بندہ ہی مسلمان نہیں, باپ بھی مسلمان نہیں, ماں بھی مسلمان, خاندان بھی مسلمان. یہ ہدایت جو ہے یاد رکھو اللہ کے ہاتھ میں, اور دعا کیا کرو کہ اللہ ہدایت کے فیصلے کرے, ورنہ اگر اللہ چاہے تو ہدایت دے, اللہ چاہے تو بلال حبش سے آئے, اللہ چاہے تو صہیب روم سے آئیں, اللہ چاہے تو سلمان فارس سے آئیں اور وہ ہدایت کے ساتھ سوار بن جائیں. اور ابی لہب, ابی جہل, عتبہ, عتیبہ, شیبہ, ربیعہ, امیت ابن خلف, یہ سارے لوگ مکے میں پیدا ہوئے, زمزم سے گھٹی لگائی گئی لیکن مرے جہنم میں. یہ سارے اللہ کے فیصلے ہیں. اسی لیے علامہ اقبال نے کہا تھا بلال از حبش, صہیب از روم, ابو جہل از مکہ, ان سے بلا جبی, کہ مولا بلال کو حبش سے بلا لیتے ہو اور صہیب کو روم سے بلا لیتے ہو اور مکے میں پہنے پیدا ہونے والے کو ابھی جہل بنا دیتے. یہ تیرا نظام ہے, یہ دل بھی میں شاء و یہ حدیث ہی میں شاء, جس کو چاہیں ہدایت دیں اور جس کو چاہیں گمراہ کریں. نہ ہدایت علم سے ملتی ہے, نہ ہدایت عقل سے ملتی ہے, نہ ہدایت زور سے ملتی ہے, نہ ہدایت زر سے ملتی ہے. ہدایت تو محض مولا کی نظر کرم سے ملتی ہے, وہ راضی ہو جائے تو ہدایت کا پر. اسی لیے تاریخ میں واقعہ لکھا ہے کہ حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ, اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے, بڑے وقت کے موحد اور ولی من اولیاء اللہ اور امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے مسلک بے حنبلی تھے, یعنی سب سے بڑے موحد, پکے موحد. یہ جو ان کی کتابوں میں آپ کو ملتی ہیں نا, یہ غلط, یہ ساری بات میں دشمنوں نے شامل کی ہیں, ان کے حضرت عبد القادر سے کوئی تعلق نہیں رحمت اللہ علیہ. وہ تو اتنے بڑے عقیدے میں سخت اور پہاڑ تھے کہ اس کا آپ تصور بھی نہیں کر. حضرت آپ بیٹھے ہوئے تھے رات کو ایک جگہ عبادت کر رہے تھے جنگل میں,
تو عبادت کے دوران میں کیا دیکھتے ہیں کہ بالکل سارا جگہ اور درخت جو ہیں وہ بک آئے, نور بن گئے, روشنی روشنی نور نور ہو گئے. تو حضرت حیران ہوئے. ابھی آپ سوچ رہے تھے کہ بھئی یہ کیا نور ہے, تو اس نور میں آواز آئی کہ عبد القادر جاؤ, آج کے بعد میں نے اپنی عبادت تجھ پہ معاف کر دی ہے, بس ختم. حضرت عبد القادر جیلانی نے فوراً پڑھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ہمارے لوگ ہوتے ہیں نا, یہ اکثر آج کل آپ نے دیکھا ہوگا نا, بہت سارے بھٹک جاتے ہیں, یہی وجہ ہوتی ہے. عبادت تو کرتے ہیں بےچارے, اور عبادت کے اثرات بھی ہوتے ہیں. سیدھی بات ہے کہ نا, آپ روٹی کھائیں تو روٹی کا اثر تو ہوگا, لسی پیتے ہیں لسی سے اثر تو ہوگا, تو جو آدمی اللہ کا ذکر کرے گا تو اثر تو ہوگا, روشنی تو آئے گی نا, اللہ کے نور کی, اللہ کے ذکر کی برکات تو آئیں گے. اور آگے برتن ہوتا نہیں, وہ پھر اچھلنا شروع کر دیتے ہیں, کہتے ہیں ہم پہنچ گئے جہاں پہنچنا. وہ تو عبد القادر تھا نا, اس نے جب دیکھا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے کہ عبادت معاف سب کچھ معاف, انہوں نے کہا یہ شیطان ہے بدبخت. انہوں نے کہا اعوذ باللہ من الشیطان. شیطان ظاہر ہو گیا. اس نے کہا عبد القادر چونکہ تو عالم ہے نا, آج تمہارے علم نے تمہیں بچا لیا ہے, ورنہ میں نے تو کئی پیروں کی گردنیں توڑ دی ہیں اسی طرح روشنیاں دکھا دکھا کے. اعوذ باللہ من الشیطان. اس نے کہا اب کس بات میں پڑا؟ نے کہا بدبخت مجھے علم نے بچا لیا, مجھے اللہ نے بچا لیا, ورنہ کئی عالم بھی گمراہ ہو گئے. علم بچاتا تو سارے عالم ہدایت پہ نہ ہوتے. علم بچاتا تو عالم جو ہے وہ رافضی کیوں بنتے, خارجی کیوں بنتے, نافذی کیوں بنتے, معتزلہ کیوں بنتے, کرامیہ کیوں بنتے؟ یہ سارے بڑے بڑے عالم تھے, بڑے بڑے علماء تھے, گمراہ ہو گئے, قادیانی بن گئے. انہوں نے کہا علم نے نہیں مجھے, میرے اللہ نے بچایا ہے. تو اس نے کہا ہاں بات ٹھیک ہے, میرے پاس 70,000 نورانی جال ہے, کہ اوپر نورانیت ہے اور اندر شرک کا اندھیرا ہے, ان کے ذریعے میں مولوی اور پیروں کو گمراہ کرتا ہوں, لیکن تجھے تیرے اللہ نے بچا لیا. تو کسی بھی دعا کیا کریں کہ اللہ بچا لے, ورنہ دیکھے نا ابراہیم خلیل اللہ امام الحنفاء ہو, ابو الانبیاء ہو, اور باپ کافر ہے, ماں کافر ہے, نہیں ہدایت. ابو جہل جیسا سردار ہے, عقل والا ہے, اور ولید ابن المغیرہ اتنا بڑا آدمی تھا, وہ کہتا تھا ان الوحید عبد الوحید, میں ایک اکیلا ہوں, ہے کوئی میرے مقابلے سے. لیکن اللہ کی شان دیکھیں کہ ولید بھی کافر ہو کے مرا, ابو جہل بھی کفر پہ مرا, ابی لہب بھی کفر پہ مرا, امیہ بھی کفر پہ مرا, عقبت ابن معید بھی کفر پہ مرا, اخنس ابن شریف بھی کفر پہ مرا, ربیعت ابن عدی ابن ربیعہ بھی کفر پہ مرا, اور باہر کے لوگ آگے جنت کے سردار بن گئے. یہ تو میرے اللہ کی نعمتیں ہیں. بس دعا کیا کرو کہ اللہ ہماری ہدایت کے فیصلے کرے, اللہ پاک اپنی رحمت سے ہدایت دے دے. ورنہ آج کتنے لوگ ہیں ماشاءاللہ, ساری رات تہجدیں پڑھتے ہیں, ساری دن ذکر کرتے ہیں, مراقبے کرتے ہیں, محنتیں کرتے ہیں, چلے کاٹتے ہیں, لیکن قبروں پہ بیٹھے ہیں. جی قبر والا مشکل کشائی کرے گا. عقیدہ دماغ میں آ گیا ہے کہ بھائی ہم قبر پہ آتے ہیں جی, مراقبہ کرتے ہیں, اور قبر والے جو ہیں جی ان کی روح پرفیوز جو ہے وہ آگے ہماری مدد کرتی ہیں. چلو بڑے آپ اللہ میں, اللہ کے کعبے میں ہیں, اللہ نے آپ کو کعبہ شریف نصیب کیا, کہو الحمدللہ. اور ایک چھوٹی سی بات بتائیں, آپ کا کیا عقیدہ ہے کہ کائنات میں ساری مخلوق میں میرے مدنی سرکار سے کوئی افضل ہے؟ ہاں جی. اچھا, آپ کی قبر مبارک سے کسی کی قبر افضل ہے؟
آپ کے روضہ مبارک سے کسی کا روضہ افضل ہے؟ آپ کی زندگی مبارک سے کسی کی زندگی افضل ہے؟ آپ کے مرتبہ مقام عزت عظمت کے مقابلے پہ کسی کی عظمت ہے؟ ایمان سے کہیں, صحابہ میں ایک صحابی نے بھی کبھی یہ نہیں کہا کہ مجھے مشکل آ گئی تو میں حضور کی مزار پہ جا کے حل کرا لی. کیا وجہ ہے؟ حضرت علی اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہم کے درمیان میں دشمنوں نے لڑائی کرا دی, 10,000 صحابہ شہید ہو گئے. ایک نہیں, دو نہیں, کتنے؟ 10,000. حضرت علی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہم کے درمیان جنگیں ہوئیں, ہزاروں صحابہ شہید ہوئے. ایمان سے کہیں, ان 10,000 میں کسی ایک نے بھی جرت کی کہ چلو بھائی ہم حضور کی مدد لے کے فیصلہ کر لیتے ہیں؟ یہ تمہارے پیر تو بڑے ہیں ماشاءاللہ, یہ تو مدد کر دیتے ہیں, اللہ کے نبی نہیں کرتے. تو خدا کے لیے کو مہربانی کرو, وہ اللہ کے دین کو سمجھو. یعنی کلمہ پڑھنے والی امت, حضور کا نام لینے والی امت, طواف کریں گے, صفا مروہ دوڑیں گے, عمرہ کریں گے, احرام باندھیں گے, لبیک پڑھیں گے, ہر نماز میں الحمدللہ سے لے کر اہتنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, سارا کچھ پڑھیں گے, اور آخر میں جب دعا مانگیں گے, یا اللہ آپ ایک تیرے محبوب تیرے پیارے انہوں کا صدقہ چھوڑ کر. نہ یہ دعا مانگنی حضور کو نہیں آئی کہ اپنے دادا ابراہیم کا صدقہ مانگ لیتے ہیں. تمہیں آ گئی ہے؟ کیا آخر وجہ کیا ہے مجھے سمجھائیں. قرآن سارا بھرا ہوا ہے, سارے قرآن کو رات گھر میں جا کے دیکھنا. ربنا ظلمنا انفسنا, ربنا لا تزغ قلوبنا, ربنا لا تؤاخذنا, ربنا صل لنا ذنوبنا وكفر لنا سيئاتنا, ربنا آتنا في الدنيا, رب اجعلني مقيم الصلاة, ربنا هب لنا من ازواجنا. ایک قرآن کی دعا میں ہے کہ یا اللہ تجھے ابراہیم کا واسطہ, تجھے آدم کا واسطہ, تجھے نوح کا واسطہ, انبیاء کا واسطہ, تجھے اولیاء کا واسطہ, تجھے شہداء کا واسطہ, تجھے پنچن کا واسطہ, تجھے 12 کا واسطہ, تجھے 14 کا واسطہ کہیں ہے؟ اگر ہے تو کل مہربانی کر کے وہ آیت مجھے سکھا دے تاکہ میں بھی تمہارے ساتھ. جھگڑا نہیں, جھگڑا لڑائی کرتے ہیں جاہل لوگ. جن کے پاس علم نہ ہو نا, پھر وہ ڈنڈے کا سہارا لیتا ہے کہ بھئی علم تو ہے نہیں, دلیل تو ہے نہیں. وہ جی حضور کے نام سے روکتے ہیں, پڑھو صلاۃ وسلام, اور یا رسول اللہ, بدو شناوت کرے گا. کیوں؟ اندر جو جاہل ہے. ہمارا آپ کا کوئی جھگڑا نہیں. مجھے قرآن کی ایک دعا میں دکھا دیں ابراہیم کا واسطہ, نوح کا واسطہ, ادریس کا واسطہ, یونس کا واسطہ, موسیٰ کا واسطہ, عیسیٰ کا واسطہ, حضور کا واسطہ, علیہم السلام, جبریل, میکائیل کا واسطہ, ملائکہ کا واسطہ, پیران پیر کا واسطہ, حضرت امام الشہداء کا واسطہ, اور پنجتن کا واسطہ, 12 کا واسطہ, 14 کا, یہ 13, کوئی ایک آیت میں بھی دکھا دیں تو میں تمہارے ساتھ, میں جھگڑے سارے ختم. اور اللہ کے کعبے میں میں دعوی سے کہتا ہوں, میں کل اعلان کر دوں گا کہ میں بھولا ہوا تھا, اس بھائی نے مجھے آیت دکھا دی ہے, لہذا میرا وہی عقیدہ. اور اگر قرآن میں بھی نہ ملے ہیں, اچھا میرے محبوب نے بھی زندگی میں دعائیں مانگی ہیں اللہ سے؟ ہاں جی, کیا خیال ہے, مانگی؟ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, اللہم لا مانع لما آتیت ولا معطی لما منعت ولا راد لما قضیت ولا ينفع ذا الجد منک الجد. اس سے بڑا مشکل وقت ہے کہ پاؤں سے خون بہ رہا ہے
اور عرفہ طائف سے واپس آ رہے ہیں اور حضور فرماتے ہیں عائشہ ماں کا رزق یومن کب اس دن سے زیادہ شدید دن مجھ پہ نہیں گزرا کہ اب میں طائف سے بھی ناکام ہوں اور مکہ چھوڑ کے گیا تھا اب کیسے مکے میں جاؤں اور وہاں حضور دعا کرتے ہیں یہ گھڑی تو تھی نا اپنے ابا دادا کے واسطے کی لیکن حضور کہتے ہیں اللہم الیک اشکو ضعف قوتی اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وحوانی علی الناس اللہ میں اپنی کمزوری تیرے آگے رکھتا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون سے بھاگ کے گئے ہوئے ہیں, ٹھکانا نہیں ہے, رہائش کی جگہ نہیں ہے, کہیں کھانے کی امید نہیں ہے. درخت کے نیچے بیٹھتے ہیں تو کہتے ہیں رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر, اللہ تو کوئی خیر بھیج, میں تیری خیر کا محتاج. سیدنا ایوب امتحان آتا ہے, کیا کہتے ہیں رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. سیدنا یونس مچھلی کے پیٹ میں آتے ہیں, کہتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. سرکار دو عالم کے صحابہ ہیں, میدان احد ہے, اللہ کا نبی بھی موجود ہے, لیکن کیا کہتے ہیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل. تو یہ آخر ہم نے مسئلے کہاں سے گھڑ رکھے ہیں, آپ مجھے دکھا دیں گے میں تمہارے ساتھ. اور اگر تمہیں مسئلہ نبی لے تو دل میں بیٹھ کے پھر اپنے عقیدے کو ٹھیک کر لیں. لڑائی جھگڑے کی بالکل ضرورت نہیں, لڑائی جھگڑا پاگل کرتے ہیں, بے وقوف کرتے ہیں, جاہل کرتے ہیں. اللہ نے عقل دیا ہے, اللہ نے فہم دی ہے, اللہ نے سمجھ دی ہے. پڑھے لکھے آدمی ہو, کبھی کھانا آپ نے ناک سے نہیں کھایا, منہ سے کھاتے ہیں. کبھی پانی آپ نے ناک سے اندر نہیں ڈالا ہے, منہ سے ڈالتے ہیں. کبھی آپ نے چہرہ پاؤں سے نہیں دھویا, ہاتھوں سے دھوتے ہو. سارا عقل ہے, صرف دین کا عقل نہیں ہے. تو کوئی بات نہ ہوئی نہیں جیو جی, کیا کریں جی, ہمارے بزرگ ایسے کہتے تھے جی. اور جی ہمارے باپ دادا کا یہی طریقہ, وہی تو پھر وہی ابو جہل والا جواب ہے, اتنا وجد نہ آبا نہ قدار کے فرون. ہمارے باپ دادا اسی طرح کرتے تھے, یہ کوئی اسلام کا جواب تو نہیں ہے. اس لیے اپنے دین کو ٹھیک کر. اب جناب فرماتے ہیں شاکر لانعمہ قائما بشکر نعم اللہ علیہ, میرا ابراہیم نعمتوں کا شکر کرنے والا. دعا کرو اللہ ہمیں بھی شکر کی توفیق دے. رب جعلنی لک ذکارا لک شکارا, یا اللہ ہمیں اپنا ذاکر بنا, اپنا شاکر بنا. یا اللہ ہماری زبانوں کو شکر والا بنا. اسألک ایمانا کاملا ویقینا صادقا ولسانا ذاکرا, اللہ ہماری زبانوں کو ذکر والا بنا. تیرا ذکر ہو, تیرا شکر ہو, تیرا فکر ہو, ہر وقت تیرا خیال ہو, اور جدھر بھی نظر ڈالیں صرف تیرا تصور ہو. اس لیے فرماتے ہیں کہ میرا ابراہیم شکر والا. وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى, وَفَّى مَنَا قَامَ بِجَمِيعِ مَا أَمَرَهُ اللَّهُ تَعَالَى, ابراہیم نے ہر وہ حکم پورا کیا جو اللہ نے دیا. آگ میں ڈالا تو تیار ہے, بچوں کو جنگل میں چھوڑو حاضر, اکیلے واپس جاؤ حاضر, والدین کو چھوڑ دو حاضر, جو بھی حکم دیا پورا کیا. اجتبا ہوا ہدا ہوا صراط مستقیم, اجتبا ہوا مانا اختار ہوا واصطفا, اللہ نے چن لیا. جیسی فرماتی ہے والا قد آتینا ابراہیم رشدہ من قبل وکنا به عالمین ثم قال وهداه الى صراط مستقیم, اللہ نے ابراہیم کو سیدھے رستے پہ چلایا. وہ سیدھا رستہ کیا ہے؟ وہو عبادت اللہ وحدہ لا شریک لہ,
اللہ کی عبادت اس کا کوئی شریک نہیں، علی شرع مرضی اس کے حکم کے مطابق، وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً اور اللہ نے ابراہیم کو جمعنا لہو اس دنیا کی خیر بھی عطا فرمائی، من جمیع ما یعطا جنہوں نے فی کمال حیاتی طیبہ، وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ اللہ نے فرمایا ہم نے ابراہیم کو دنیا میں بھی بھلائیاں دیں اور آخرت کی میں بھی صالحین میں، دنیا میں اس سے بڑی بھلائی کیا ہے کہ جس کی اولاد میں نبی ہوں، جس کی اولاد میں نبوت ہو، اور جس کی اولاد میں محمد الرسول اللہ ہو۔ وقال وجل واتیناہ فی الدنیا حسنۃ لسان صدق کہ اللہ نے دنیا میں ابراہیم کے نام کو قیامت تک زندہ رکھا، اللہ نے فرمایا میرا بدری جہاں میرا نام ہوگا وہاں تیرا نام ہوگا، اور میرا محبوب جہاں تیرا نام ہوگا ابراہیم کا بھی نام ہوگا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید۔ ثم اوحينا اليك ان اتبع مله ابراهيم حنيفا اي ومن كماله وعظمته وسيته توحيده وطريقته۔ میرے مدنی کو اللہ نے حکم دیا کہ حضرت ابراہیم کی عظمت کا یہ عالم ہے، کمال کا یہ عالم ہے، اس کے عقیدہ توحید کی سیت کا یہ عالم ہے کہ اللہ امام الانبیاء کو فرماتے ہیں کہ آپ ابراہیم کے طریقے پہ چلیں۔ انا اوحینا الیک اللہ نے وحی بھی یا خاتم الرسل سید الانبیاء ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا وما كان من المشركين فقولي في سورة الأنعام قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم۔ اللہ نے فرمایا میرا مدنی اعلان کر دے اپنی امت کو، فرما دے کہ میرے رب نے مجھے صراط مستقیم پہ ہدایت دی، اور وہ صراط مستقیم کیا ہے؟ دینا قیما ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین۔ اللہ نے مجھے ملت ابراہیمی پہ رکھا ہے، تو اللہ پاک سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں بھی حضور کے نقش قدم پہ قائم رکھے، اور حضور کی اتباع میں زندگی گزرے اور اتباع میں موت آئے، اور جب آخری وقت آئے تو زبان پہ جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ کہتے ہیں جی کہ میت کو دفن کرنے کے بعد قبر پہ کھڑے ہو کے اذان دے سکتے ہیں؟ بالکل نہیں دے سکتے، قبر پہ اذان دینا بدعت ہے۔ اگر اذان دینا سنت ہوتی تو سب سے پہلے میرا مدنی محمد مصطفیٰ اذان دیتا، سیدنا ابو بکر عمر عثمان و علی اذان دیتے۔ یہ لوگوں نے رواج بنا رکھا ہے، کیونکہ زندگی میں نماز پڑھتے نہیں، اب مردوں کو پڑھا رہے ہیں، مردے کو اذان دیں گے تاکہ آپ کو نماز پڑھ سکیں۔ یہ بالکل بدعت ہے، خالص بدعت ہے۔ کہتے ہیں جی کہ میں 22 سال ہو گئے ہیں یہاں نوکری کرتے ہوئے اور میرے بچے نہیں پڑھتے، تو اب میں نوکری چھوڑ کے جانا چاہتا ہوں، کہ آپ ایسا کریں کہ 2 رکعت نماز پڑھ کے استخارہ کر لیں، دعائے استخارہ لے لیں، 1 رات 2 رات 3 رات 4 رات حتیٰ کہ 7 راتوں تک، جو پھر اللہ کو منظور ہوگا وہ ہو جائے گا۔ تمہارا جانا بہتر ہوگا تو اللہ جانے کے سبب بنا دیں گے، اور تمہارا یہاں رہنا بہتر ہوگا تو یہاں کا سبب بنا دیں گے، کیونکہ اللہ کے سوا کسی کو علم نہیں کہ تیرے جانے میں فائدہ ہے یا رہنے میں فائدہ۔ ویسے تو سیدھی سی بات ہے، حرمین کی زندگی سبحان اللہ، لیکن اگر کسی کی اولاد خراب ہو رہی ہے، بیوی اکیلی ہے، بچے اکیلے ہیں، ان کے لیے جائے تو بالکل کوئی منع نہیں، شریعت میں جائے۔ اگر ایک عورت ایام حیض میں ہے اور وہ مدینہ منورہ میں جائے، تو وہ مسجد رسول پاک میں نہیں جا سکتی،
کسی مسجد میں بھی حید والی عورت نہیں جاتی، وہ مدینہ منورہ میں باہر بیٹھی رہے بس، کوئی اندر جانے کی اجازت نہیں. کہتے ہیں جی کہ ایک مسلمان عورت کسی اجنبی ڈاکٹر سے آپریشن کرانا پڑے تو کرا سکتی ہے، ہاں اگر آپریشن کے بغیر کوئی حل نہ ہو اور آپریشن کرنے والی لیڈی ڈاکٹر بھی نہ ہو اور اس کے بغیر جان بھی نہ بچ سکتی ہو تو جائز ہے، پھر کرا سکتی. میں نے حرام کی کمائی سے 100 ریال میں انگوٹھی خریدی تھی، وہ تو حرام کی ہے بہرحال، تو بہرحال حرام کے دینے میں تو ثواب شواب ہوگا نہیں، تم بہر صورت یہ ہے کہ ویسے کسی غریب کو دے دو اور ثواب کی نیت نہ کرو، ثواب ملتا ہے حلال سے. ان اللہ طیب لا یکل الا الطیب، اللہ پاک ہیں پاک چیز دیتے ہیں. کہتے ہیں جی ہمارے ملک میں شب برات، عید میلاد، معراج شریف، یہ سب بدعات ہیں، یہ لوگوں کے گھڑے ہوئے ہیں، ان کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے 600 سال بعد ایک مظفر الدین بادشاہ گزرا ہے جس نے یہ بدعتیں نکالی تھیں، نہ حضور کے زمانے میں تھی، نہ صحابہ کے زمانے میں، نہ صدیق عمر عثمان والی کے زمانے میں، یہ تو 6 صدیوں گزر گئیں. تو پھر ایک بادشاہ نے اپنے اقتدار کو قائم رکھنے کے لیے، لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے کہ جی دیکھو بڑا عاشق رسول ہے سبحان اللہ، پھر لوگ ووٹ دے دیتے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ. تو یہ تو ایک رسم ہے، بدعات ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اگر کسی کا والد فوت ہو جائے اور اس کے 4 بھائی کمانے والے ہوں تو کیا لڑکیاں نوکری کر سکتی ہیں؟ بھائی اگر لڑکیاں مجبور ہیں، بھائی مدد نہیں کرتے تو کہاں سے کھائیں؟ تو ان کی شادی کریں تاکہ اپنے خاوند کے گھر جائیں، خاوند نے ذمہ داری اٹھائے. بصورت دیگر وہ وہاں نوکری کر سکتی ہیں جہاں محکمے میں عورتیں ہی عورتیں ہوں. مرد اگر ہوں تو پھر نوکری نہ کریں، کیونکہ بکریوں کا اور بھیڑیوں کا اکٹھے رہنا بڑا خطرناک ہوتا ہے. باقی تمہاری مرضی ہے. کہتے ہیں جی بہت سارے لوگ ہیں، اہل حدیث ہیں، جماعت اسلامی والے ہیں، منہاج القرآن والے ہیں، سبز پگڑی والے ہیں، یہ سب آپ کو اچھا نہیں سمجھتے، اللہ ہدایت دے، کوئی بات نہیں. اچھی یہ تو میرے حق پہ ہونے کی دلیل ہے، حضور پاک کو مکے میں کتنی پرسنٹ اچھا سمجھتے تھے اور مخالف کتنے تھے؟ 13 سال میں 80 بندہ مسلمان ہوا بس. یہ تو مجھے شکر ہے کہ میں حضور کی اتباع میں ہوں کہ اتنے لوگ میرے مخالف ہیں، اچھی بات. غیر برادری میں شادی کرنا جائز ہے، مسلمان سب ہم ایک برادری ہیں. غیر برادری کیا مطلب؟ انما المؤمنون اخوة، جب کلمہ پڑھا بھائی بن گئے. یہ قومیت برادری ہے تو یہ تو بتلانے سمجھانے کے لیے ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں. یہ تو بے وقوفی ہے کہ جی چودھری چودھریوں میں کریں اور جٹ جٹ میں کریں اور ارائی ارائی میں کریں اور ملک ملکوں میں کریں، تو بے وقوفی والی بات. اصل کفو ہے دین، یہ دونوں مسلمان ہیں الحمدللہ. اگر ہم نے پہلا عمرہ طائف کے میقات سے کیا ہے اور دوبارہ عمرہ کرنا چاہیں، طائف جائیں مرضی، مسجد عائشہ سے کریں مرضی، جہرانہ سے کریں مرضی، آپ کی مرضی پر ہے. والدین کے لیے عمرہ کریں، عمرہ کرو، جو مرضی ہے کرو، ثواب کرو، عمرہ کرو، حج کرو. عورت کو آدمی مار سکتا ہے؟ ہاں بالکل مار سکتا ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا وضربوہن، کہ آپ مار سکتے ہیں، وحجروہن فی المضاجع وضربوہن فإن أطعنکم فلا تبغوا علیہن سبیلا، کہ اگر عورت نافرمان ہے تو پہلے ملنا جلنا یعنی ایک کمرے میں لیٹنا بند کرو، اس سے بھی ٹھیک نہیں ہوتی تو مار سکتے ہو، لیکن ایسی مار نہیں جو لوگوں کو نظر آئے، یعنی ڈانٹنے کے لیے، ڈرانے کے لیے. بلکہ ایک حدیث میں حضور نے یہ بھی فرمایا ہے کہ اتنا نہ مارنا کہ سیدھا کرنا چاہو تو یہ ٹوٹ جائے گی، اور بالکل بھی نہ چھوڑ کے گھی کا گھڑا بن جانا کہ یہ بالکل ٹیڑھی ہو جائے اور راستے سے ہٹ جائے. حضور نے فرمایا تمہارا کچھ روب و دبدبہ بھی قائم رہے،
اور زیادہ مارنا بھی نہ پڑے, اور اگر ضرورت ہو تو مارنے کی, باقاعدہ قرآن میں اجازت ہے بدلے کو مچنا, اللہ نے فرمایا تم ان کو مار سکتے, لیکن یہ مسئلے ہیں پہلے لوگوں کے لیے. اب تو یہ مسئلہ پوچھو کہ عورت مارے تو میں کیا کروں, اب تو بھائی وہ مسئلہ پوچھو نا جو روز پیش آتا ہے. اب یہ الٹی باتیں کیوں کرتے ہو بلا, اب کوئی عورت کو مار سکتا ہے؟ اب تو یہ پوچھو کہ جناب عورت نے مجھے مارا, گھر سے نکال دیا, بتاؤ میں کیا کروں, یہ مسئلہ پوچھا تھا. عمرے کے دوران عورت چہرے پہ کپڑا ڈالے نہ ڈالے, اگر آگے مرد ہیں تو پھر ڈال لے, یا ایسے انداز میں ڈالے گھونگھٹ نکال لے کہ منہ کو بھی نہ لگے پردہ بھی رہے. میرا بھائی جو عورت پردہ کرنا چاہے نا وہ آپ سے ہم سے زیادہ سمجھدار ہے, وہ کر سکتی ہے, اور جس نے پردہ کرنا ہی نہیں نا خام خواہ مولوی مکی کا دماغ نہ کیا کرو, وہ بھی بڑی سمجھدار ہے, وہ بھی سب طریقے جانتی ہے. ایک آدمی عمرے کے ارادے سے مکے پہنچا, خارش کی تو زخم سے خون نکل آیا, کچھ بھی نہیں, کوئی جرمانہ نہیں. اگر آدمی فوت ہو جائے اس کے لیے عمرہ کر سکتے ہیں, بالکل کریں, اور کر کے دعا کریں اللہ اس کی مغفرت کرے. ہمارے ملک میں جو درود و سلام کھڑے ہو کے پڑھتے ہیں بالکل بدعت ہے, خالص بدعت. میں پتہ نہیں جسوسی کرتا تھا ہندو لوگوں کے ساتھ, پتہ نہیں بینڈ بجاتا تھا, توبہ کرو بس جو گزر گیا اللہ معاف کرے. میری بیوی پردہ نہیں کرتی, اللہ ہدایت دے, اور کیا اسی بھی ہے تو بس دیکھو نا آگے دھمکی دینے والے بھی مل گئے نا, پردہ ہوتا تو کوئی نہ دیکھتے نا. میری دعا قبول نہیں ہوتی, نہیں ہوتی تو مکے میں کیا کر رہے ہو بھائی؟ مکے میں جو آئے ہوئے ہو اگر تمہاری دعا قبول نہ ہوتی تو تم کسی فلم میں بیٹھے ہوتے یا حرم شریف میں کیا کرتے؟ یہ اللہ نے قبول کی ہے نا, اپنے دروازے پہ بلا لیا ہے, ایسے کیوں کہتے ہو کہ نہیں ہوتی؟ یہ تو کافروں کا کام ہے کہ دعا قبول نہیں ہوتی, اللہ سب کی دعا سنتے ہیں. مجھے دل میں بڑا دکھ ہوتا ہے, صدمہ ہوتا ہے کہ میں مر جاؤں, یہ غلط بات ہے, کوئی صدمہ نہ کیا کرو, زیادہ سے زیادہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا کرو, اور آخری صورت میں قل اعوذ رب الفلق قل اعوذ رب الناس پڑھ کے اپنے اوپر دم کیا کرو, یہ شیطانی خیالات ہوتے ہیں. میں سفر میں گیا تھا, میرے بلڈنگ کا جو چوکیدار تھا میری بلڈنگ بیچ کے بھاگ گیا, تو اب میں کیا کروں, پکڑ کے رہا ہوں. مسئلہ ایک آدمی لکھنے والا, ایک ہی آدمی, سورت یاسین 41 دفعہ پڑھو دعا قبول ہوتی ہے, پڑھا کرو, قرآن ہے 41 دفعہ نہیں 41,000 دفعہ بھی پڑھو تو جائے. والدین میرے شادی نہیں کراتے تو آپ میں کوئی ایسی خرابی تو ہوگی نا, بدبخت ہوں گے نا آپ, والدین کے فرما بردار ہوتے تو کیوں نہ کراتے؟ آپ نے جو دعا حفظ قرآن کے لیے بتائی تھی مجھے یاد نہیں ہوتی تو میں کیا کروں؟ سورت یاسین پڑھ کے دعا کریں موتا کو, ہاں بالکل کیا کریں, کوئی مقام اللہ کے کعبے میں دعائیں منظور ہوتی ہیں. ایک استاد ہے بچے پڑھاتا ہے, اس کے بعد بڑی بڑی جوان لڑکیاں بھی پڑھتی ہیں, ناجائز ہے, جب لڑکیاں بڑی ہو جائیں تو پردے میں رہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی عورت کو بغیر پردے کے نہیں سبق دیا, تو بالکل بچیں, اور خاص طور پہ میرا کہنا اگر مانے ناراض نہ ہونا, میں بھائی بن کے آپ کو کہہ رہا ہوں, مولوی بن کے نہیں, مولوی تو میں ہوں نہیں, میں آپ کا ایک بھائی ہوں, کہ خاص طور پہ پیر اور مولوی سے بچنا, یہ میری نصیحت یاد ہے, ان دو کو کبھی گھر میں نہ آنے دیں. یہ دو جو ہیں نا پیر اور مولوی, یہ زہر ہلاہل ہیں, ان سے بچنا. اگر گھر کو بچانا ہے نا ان پر کبھی اعتبار نہ کریں. میرے بچے جنگل میں رہتے ہیں, ہمارے قریب کوئی مکان نہیں, تو ہم اپنی حفاظت کے لیے کتا رکھ سکتے ہیں, بالکل رکھ سکتے ہیں.
جانوروں کی حفاظت کے لیے، مال کی حفاظت کے لیے، گھر کی حفاظت کے لیے کتا رکھنا جائز ہے؟ شکاری سیکھا ہوا کتا رکھنا بھی جائز ہے؟ اگر رات کو سوتے ہوئے تھوڑی دیر کے لیے احرام کی چادر منہ پہ لگ گئی، کچھ نہیں ہوتا، کوئی دوبارہ عمرے کی ضرورت نہیں۔ حالت احرام میں محرم کے سامنے سر عورت کھول سکتی ہے، محرم سے مراد کیا ہے؟ یعنی اگر خامد ہے کھول سکتی ہے، ورنہ باقی کے سامنے تو بال بھی نہیں کھلنا چاہیے۔ میں نے حالت احرام میں صابن استعمال کیا اور کنگھی کی، تو اگر کوئی بال گرے ہیں دو چار ریال صدقہ کر دو۔ میں 16 اگست کو روانہ ہوئے، 17 اگست کو دبئی سے احرام باندھا، 18 اگست کو کوئی عورت کو حیض کی علامت نہیں تھی، اس نے عمرہ کر لیا، عمرہ کرنے کے بعد علامت خون پائی گئی۔ میرا بھائی پہلے یہ سمجھو نا کہ آپ کو حیض کب آیا، کتنے دن گزر گئے جب آپ دبئی پہنچی، تو کیا آپ کے وہ جو دن تھے، مثلا بعض عورتوں کو 5 دن کیا، بعض عورتوں کو 7 دن کیا، بعض عورتوں کو 8 دن کیا، اگر وہ تمہاری عادت کے دن پورے ہو گئے اور تم صاف ہو گئی، تم نے غسل کر لیا، کچھ بھی نہیں تھا، تمہارا عمرہ ٹھیک ہے، اور اگر وہ تمہارے دن پورے نہیں ہوئے تھے، ویسے خون رک گیا، تو اس کا معنی ہے کہ تم نے حیض میں عمرہ کیا، توبہ بھی کرو اور ایک بکری بطور دم بھی ادا کرو۔ میں نے حالت احرام میں جب احرام باندھا ہوا تھا اور میں جہاز میں تھا، جہاز کے باتھ روم میں گیا، فارغ ہونے کے بعد وہاں جو پرفیوم پڑا تھا وہ میں نے ہاتھوں پہ لگایا۔ اگر دونوں ہاتھوں پہ لگایا ہے اور جانتے تھے کہ پرفیوم ہے، تو ایک بکری دم پڑ گئی،